सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। जी, ये जो आपने इमरान खान साहब के खत का जिक्र किया कि उन्होंने आर्मी चीफ को खत लिखा है, अगर आप देखें तो इससे पहले इमरान खान साहब ने चीफ जस्टिस को भी खत लिखा, जो आपका आईनी बेंच है उसके सरबराह को भी खत लिखा। तो इमरान खान साहब के ये जो खत हैं ये बुनियादी तौर पे तारीख का हिस्सा बन रहे हैं, ये रिकॉर्ड का हिस्सा बन रहे हैं। उनकी ख्वाहिश है कि इन सारी चीजों को रिकॉर्ड के ऊपर लाया जाए ताकि ये ना कल कोई कहे कि जनाब इस चीज का तो नहीं पता था, उस चीज का जिक्र नहीं हुआ। अब जो इस खत के कंटेंट्स हैं वो भी बड़े इंपॉर्टेंट हैं। उन्होंने ये भी कहा कि ये इदारा भी मेरा है, फौज भी हमारी है, पाकिस्तान की फौज है, और इदारों को जो बदनामी का बायस बन रहे हैं वो बुनियादी तौर पे एनआरओ ज़दा हुक्मरान बदनामी का बायस बन रहे हैं, क्योंकि इस वक्त जो इस्टेब्लिशमेंट है तासुर ये है कि वो इन लोगों के साथ है जिसकी वजह से आवाम के अंदर एक तरह से इज़्तिराब है। और इसके अलावा इलेक्शन का जिक्र हुआ, दीगर चीजों का जिक्र हुआ, 26वीं आईनी तरमीम का उसमें जिक्र है, बहुत सारी चीजों का उस खत के अंदर जिक्र है। मेरे ख्याल में ये उसी तरह का खत है जिस तरह का आपको याद होगा कि जब हुकूमत वाले बार बार कह रहे थे कि तहरीक इंसाफ अपने मुतालबात लिख के दे, और वो मुतालबात जो है हमारे सामने आएंगे तो फिर हम बात करेंगे। और जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वो मुतालबात लिख के दिए तो फिर हुकूमत के वुज़रा ने एक बड़ी गुस्से में प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कहा कि ये मुतालबात तो नहीं है, ये तो चार्ज शीट है, इसमें तो बहुत सारे इल्जामात लगाए गए हैं, इसमें तो बहुत सारी ऐसी बातें की गई हैं जो बुनियादी तौर पे हमें ये कह रही है कि भाई तुमने ये किया, तुमने वो किया, तो हम तो इसके ऊपर बात ही नहीं करेंगे। ऑल्दो के बाद में उन्होंने कहा कि जी वो मुज़ाकरात नहीं कर रही तहरीक इंसाफ। भाई आपने तो जिस दिन वो मुतालबात आए थे उसके बाद जो हुकूमत का रवैया था उसके बाद तो बिल्कुल वाज़ेह था कि हुकूमत जो है खुश नहीं है, ना वो कमीशन बनाना चाहती है ना वो बात करना चाहती है। अब इसी तरह जो आर्मी चीफ साहब को खत लिखा गया है इमरान खान साहब की जानिब से, उसमें बहुत सारी चीजों का जिक्र है और चीजों को रिकॉर्ड पे लाया गया है, कुछ इल्जामात लगाए गए हैं, कुछ जो मुल्की सूरत हाल है उसकी जानिब तवज्जो मबजूल करवाई गई है। क्या इसका कोई जवाब आएगा? मुझे नहीं लगता, इसलिए कि अगर कोई जवाब आएगा तो वो हुकूमत की सतह पर ही आएगा, आर्मी की जानिब से, इदारे की जानिब से डायरेक्ट मुझे नहीं लगता कि कोई जवाब आएगा। जिस तरह चीफ जस्टिस को खत लिखा गया, जज साहिबान को खत लिखा गया, उनकी जानिब से भी कोई जवाब नहीं आया, उसी तरीके से मुझे यहां से भी कोई जवाब आता हुआ नजर नहीं आ रहा। लेकिन कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ मामला तो चल रहे हैं। हुकूमत के दोस्त जो तासुर देते हैं कि जी रेड लाइन भी लग गई है, तहरीक इंसाफ पे कोई बात भी नहीं होगी, ये भी नहीं होगा, वो भी नहीं होगा, लेकिन बिल्कुल वाज़ेह है कि तहरीक इंसाफ की एस्टेब्लिशमेंट से एंगेजमेंट भी चल रही है, उनका किसी न किसी लेवल के ऊपर कोई ना कोई राब्ता भी है और पैगाम रसानी भी हो रही है अली अमीन के जरिए। अली अमीन साहब आते हैं, वो मुख्तलिफ डील्स वगैरह भी खान साहब को ऑफर करते रहते हैं, मुख्तलिफ चीजें ऑफर होती रहती हैं, तो कहीं ना कहीं पेशरफ तो हो रही है। लेकिन क्या इस खत के बाद फौरन कोई नतीजा निकल आएगा, कोई उस तरीके से जवाब आ जाएगा, वो मुझे आता हुआ फिलहाल उस तरह नजर नहीं आ रहा। देखिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 8 फरवरी को लाहौर में भी जलसा करने जा रही है या करना चाहती है, क्या उनको इजाजत मिलेगी या नहीं मिलेगी? इसी तरीके से क्या वो मतलूबा नताइज हासिल कर सकेंगे या नहीं कर सकेंगे? कितना बड़ा ये अलमिया है, ये जो सवाल है, ये जो गुफ्तगू है हमारी, इसी के अंदर जो है असल अलमिया है कि जनाब दो बड़ी सो कॉल्ड जमहूरी जमातों की हुकूमत है, पीपल्स पार्टी की और नून लीग की हुकूमत है, और हम क्वेश्चन ये बहस हम ये कर रहे हैं कि क्या जलसे की इजाजत मिलेगी? क्या आईने पाकिस्तान जलसे की इजाजत देता है? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कालादम तंजीम है? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर पाकिस्तान के अंदर सियासत करने पे पाबंदी है? तो फिर क्यों नहीं जलसे की इजाजत नहीं मिलेगी? असल तो क्वेश्चन ये है कि जनाब क्यों बार बार ये क्वेश्चन उठ के हमारे सामने आता है? तो ये वो हुकूमती रवैया है। जहां तक ये ताल्लुक है कि एहतजाज कैसा होगा, क्या एहतजाज नाकाम होगा, देखें अब तक जो कुछ भी हो रहा है वो हमारे सामने है। आपने देख लिया कि इलेक्शन से पहले क्या जलसे की इजाजत थी? क्या इलेक्शन से पहले कॉर्नर मीटिंग की इजाजत थी? डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा जो है वो जेल के अंदर थी, उनका मुकाबला जिस नवाज शरीफ के साथ था, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा उस हलके के अंदर एक ऑफिस नहीं खोल सकती थी, एक पोस्टर नहीं उनका लग सकता था, एक कॉर्नर मीटिंग वो सही तरीके से नहीं कर सकती थी। लेकिन इलेक्शन वाले दिन क्या हुआ? क्या इलेक्शन वाले दिन वो नाकामियां हमें नजर आई? तो जो लोग ये कहते हैं कि एहतजाज तब भी नाकाम हो गया, एहतजाज तब भी नाकाम हो गया, एहतजाज जो है वो अब सही नहीं चल रहा, असल इशू ये नहीं है।
احتجاج تو آپ تب کہیں نا کہ ناکام ہو گیا جب عوامی سپورٹ ختم ہو جائے یا عوام کا ووٹ ان کو نہ مل رہا ہو. تو جو کچھ بھی ہے جس طریقے سے بھی چل رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کی سیاست کو تو کہیں پہ بھی ہمیں ناکامی نظر نہیں آ رہی. ہاں انتظامی طور پہ حکومت چیزوں کو چینج کرتی ہے, انتظامی طور پہ حکومت معاملات کو چلانے کی کوشش کرتی ہے. اب آپ دیکھ لیں یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو 3 معزز جج صاحبان کو لایا گیا ہے, اب لاہور ہائی کورٹ کے اندر تقریباً 2 درجن اسامیاں خالی ہیں, 2 درجن یعنی 24-25 کے قریب اسامیاں خالی ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ میں کتنی اسامیاں خالی, غالباً 1-2 بھی مشکل سے اسامیاں خالی تھی, لیکن اس لاہور ہائی کورٹ سے اسلام آباد ہائی کورٹ جج لایا جا رہا ہے. وہاں پہ جو پینڈنگ کیسز ہیں تقریباً 2 لاکھ کیسز ہیں. تو مسئلہ تو یہ ہے کہ ہونا چاہیے کہ یہاں سے وہاں پہ کسی کو بھیجا جائے, لیکن وہاں سے جج صاحب کو یہاں پہ لایا جا رہا ہے. کیوں لایا جا رہا ہے؟ اس لیے کہ جو اگلے سینئر موسٹ جج تھے محسن اختر کیانی صاحب, وہ قابل قبول نہیں ہیں حکومت کو, ان کے حوالے سے حکومت کو تحفظات ہیں. اور عدلیہ کی اصلاحات کے نام پہ جو کچھ یہاں پہ کیا گیا, 26ویں آئینی ترمیم لائی گئی, جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو جج بننے سے روکا گیا. پھر آپ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جو سپریم کورٹ کے فیصلے ہیں ان کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو رہا. پھر جس طریقے سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جج صاحبان کو اب لایا گیا ہے, اس سے پہلے 2 ایڈیشنل جج صاحبان کو لگایا گیا. جو ہی عمران خان صاحب کے مقدمے آئے وہ سیدھے ان جو جونیئر موسٹ ججز ہیں ان کے سامنے لگا دیے گئے. اب بھی جو جج صاحبان لائے جا رہے ہیں ان کے حوالے سے تحفظات کا اظہار کیا جا رہا ہے تحریک انصاف کی جانب سے کہ عمران خان کے مقدمات ان کے سامنے لگائے جائیں گے. اور جو سرفراز ڈوگر صاحب جن کو لاہور ہائی کورٹ سے لایا جا رہا ہے ان کو اس لیے لایا جا رہا ہے کہ ان کو یہاں پہ آپ نے چیف جسٹس بنانا ہے. تو وہ بلیٹنٹلی جس طرح چیزیں ہو رہی ہیں, پہلے ہی لوگ کہہ دیتے ہیں کہ ایسا ہوگا اور بندہ کہتا ہے یار ایسا کیسے ہو سکتا ہے, اور اینڈ ویسا ہی ہوتا ہے. جس طرح وہ 2 نئے جج صاحبان آئے, ایک کے سامنے عدت والا کیس لگ گیا, ایک کے سامنے توشہ خانہ والا کیس لگا دیا گیا. اب ایک جج صاحب نے اس کو واپس بھیج دیا جب اعتراض اٹھایا گیا. اب یہ جو نئے جج صاحبان آ رہے ہیں ان کے حوالے سے بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کے مقدمے ان کے سامنے لگائے جائیں گے. اور اگلا جو جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہوگا اس میں جسٹس عامر فاروق صاحب کو سپریم کورٹ بھیج دیا جائے گا, اور جو لاہور سے معزز جج صاحب آئے ہیں ان کو جناب یہاں پہ چیف جسٹس لگا دیا جائے گا. اب جتنے بھی یہ جج صاحبان ہیں یہ سارے قابل احترام ہیں, آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کریں گے, لیکن جن سرکمسٹانسز میں یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں اس کی وجہ سے پھر اس چیز کے اوپر تنقید ہوتی ہے. جی دیکھیں, اصل کوشچن یہ نہیں ہے کہ عمران ریاض خان صاحب بیرون ملک چلے گئے ہیں یا وہ کس ملک میں ہیں یا کس ملک میں نہیں ہیں. بڑا کوشچن یہ ہے کہ کیا وجہ ہے کہ عمران ریاض خان جیسے صحافی کو پاکستان چھوڑنا پڑا. جن حالات کے اندر انہوں نے پاکستان کو چھوڑا, جن حالات کا ان کو پاکستان کے اندر سامنا رہا, وہ ایک چیز ہے جس کے اوپر بات کرنے کی ضرورت ہے. اگر آپ اس حکومت کی کارکردگی دیکھیں, حال ہی میں ہم نے دیکھا کہ جو پیکا ایکٹ میں ترمیم کی گئی ہے, جو نیا قانون بنایا گیا ہے, اس کے اندر جو چیزیں ڈالی گئی ہیں, کیا اس کے بعد کوئی صحافی یہاں پہ سروائیو کر سکے گا؟ بڑے بڑے نام جو بڑے بڑے صحافی ہیں وہ اس کے اوپر تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں. پاکستان کے اندر ایک بھی ایسی صحافتی تنظیم نہیں ہے جو اس کے اوپر تحفظات کا اظہار نہیں کر رہی. تو کوشچن تو میرے خیال میں یہ ہونا چاہیے کہ جو صحافی پاکستان میں رہ گئے ہیں وہ کیوں رہ گئے ہیں؟ کیا ان کو نہیں پتا کہ اس وقت جو ہے پیپلز پارٹی کی اور نون لیگ کی جمہوریت جوبن پہ ہے, وہ مکمل اس وقت اپنا آپ دکھا رہی ہے پاکستان کے اندر, تو لہٰذا پاکستان سے نکلیں. جب تک یہ حالات رہیں گے یہاں پہ صحافی جو ہیں ان کے لیے مشکلات آتی رہیں گی. ایک دور حکومت میں کسی کے خلاف آئیں گی, دوسری دور حکومت میں کسی اور کے خلاف آئیں گی. اور عمران ریاض خان صاحب کوئی پہلے صحافی تو نہیں ہے, اس سے پہلے ارشد شریف صاحب کو ملک چھوڑ کے جانا پڑا, اور جس طریقے سے ان کو ملک چھوڑ کے جانا پڑا, بعد میں حکومت کہتی رہی کہ جناب ہم نے کچھ نہیں کیا, یہ نہیں کیا. بھائی کس کی حکومت تھی سندھ میں جب ارشد شریف کے اوپر پرچے ہو رہے تھے؟ کس کی حکومت تھی پاکستان کے اندر جب ارشد شریف کے اوپر پرچے ہو رہے تھے؟ تو ایشو یہ ہے کہ آپ نے ایک چیزیں دیکھی, آپ نے وہ سب کچھ اپنے سامنے ایکسپیرینس کیا, لیکن اس کے باوجود کیا اس کے اندر کوئی بہتری آئی؟ اب پیکا جو ایکٹ ہے اس کا بھی اگر آپ سکوپ دیکھیں جو ترمیم کی گئی ہے, کہ یہ نہیں ہے کہ میں آزاد ڈیجیٹل کے خلاف کوئی بات کر رہا ہوں تو آزاد والے جو ہے وہ میرے اوپر کوئی کیس کر دیں گے یا میرے ساتھ جو ہے ان کی کوئی لیٹیگیشن شروع ہو جائے گی. وہ کوئی تھرڈ پرسن دیکھے گا, وہ آ کے کہے گا کہ جناب وہ یہ کیوں اس نے ایسا کیا ہے, لہٰذا اس کے اوپر کیس کر دیں. کیونکہ ارشد شریف کے جو ایف آئی آرز ہیں اور دیگر جو صحافیوں کے اوپر ایف آئی آرز وغیرہ ہوئی, اس میں آپ نے دیکھا کہ ٹوٹلی ارریلیونٹ لوگ تھے جن کا پتہ ہی نہیں تھا. کوئی جناب کسی تھڑے پہ بیٹھا ہوا تھا, کوئی کسی ریسٹورنٹ میں بیٹھا ہوا تھا اور اس نے ایف آئی آر دے دی. تو مین کوسچن جو اس وقت میڈیا کے لیے اٹھانے والا ہے اور بحث کرنے والا ہے کہ جمہوریت کے نام پہ اس وقت جو میڈیا کی آزادی کے ساتھ
جو لوگوں کی شخصی آزادیوں کے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز کی حکومت کر رہی ہے، وہ مین کوسچن ہے۔ باقی اس میں اور کس کس کا کردار ہے وہ پھر ایک لمبی بحث ہے، آپ اس کے اوپر لمبی بحث کر سکتے ہیں۔ تو میری نظر میں یہ امپورٹنٹ نہیں ہے کہ کون سا صحافی کب گیا، کیوں گیا، وہ کس وجہ سے کیا بتا رہا ہے یا کس ملک میں ہے۔ میرے لیے مین امپورٹنٹ بڑا کوسچن یہ ہے کہ اچانک ایسا کیا ہو گیا ہے سرزمین پاکستان کے اوپر کہ بہت سارے صحافیوں کو ملک چھوڑ کے جانا پڑ رہا ہے۔